अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, एक बहुत ही हैरत अंगेज़ इंकशाफ हुआ, आपके साथ शेयर करना ज़रूरी समझा और इसीलिए काफ़ी अरसे बाद जो है वो वीलॉग में आपसे मुखातिब हूँ। और ये जो चीज़ है ये एक बड़ी दिलचस्प और बड़ी एक हैरत अंगेज़ एक चीज़ जो है सामने आई है, जो कि अकाउंटेबिलिटी जो लॉज हैं जिस पे हुकूमत और जो उसके इत्तेहादी हैं उन्होंने एक बिल के ज़रिए जो है इसको पार्लियामेंट से पास करवाया। और उसके बाद जो है जो आउट गोइंग जो प्राइम मिनिस्टर साबिक वज़ीर आज़म इमरान ख़ान जो हैं वो मुसलसल इसको जो है वो तनक़ीद का निशाना बना रहे हैं कि ये जो कानून है इससे एक NRO दे दिया गया। और उन्होंने पहले मुसलसल जो है वो जो इस पे तनक़ीद करते रहे और बाद में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन दायर कर दी। और वो पिटिशन जो है अभी तक उस पर कोई पेशरफ इतनी ख़ास नहीं हो सकी। ताहम जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो भी एक पिटिशन जो है वो भी आज दायर की गई है। और जो सुप्रीम कोर्ट में पिटिशन दायर की गई थी उसमें जो ड्राफ्ट की गई है, जो तैयार की गई, उसमें जो सीनियर काउंसिल हैं वो ख्वाजा हारिस हैं, जो कि पनामा केसेस में जो है शरीफ ख़ानदान नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके वकील रहे थे और नैब के कानून से जो है बड़ा उनको जो है वो बखूबी वाकिफ़ है। लेकिन जो दूसरी पिटिशन जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो फ़ाइल हुई है, जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से फ़ाइल की गई है, और उसमें भी जो है ये बात सामने आई है कि ये सोलो फ्लाइट है जो सदर हैं हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के, क्योंकि जो बार के जो अहदेदार हैं उनका ये कहना है कि ये जो है अप्रूवल जो है ये एक बाकायदा इसके ऊपर कोई मीटिंग नहीं की गई और ना ही कंसेंट लिया गया है, जो कि सेक्रेटरी जनरल है उनका, नायब सदर है उनका, किसी से मुशावरत भी नहीं की गई और अचानक जो है ये पिटीशन फाइल की गई है। लेकिन जो हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं वो बात इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है और वो ये एक पिटीशन जो कि ख्वाजा हारिस साहब हैं वो ड्राफ्ट करते हैं और इमरान ख़ान न्याजी साहब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल करते हैं। जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से पिटीशन जो कि हामिद ख़ान साहब जो है उसको तैयार करते हैं, उसमें बहुत से पैराज जो हैं और जो अहम जो तकरीबन जो अहम जो नकात हैं वो तमाम कॉपी पेस्ट किए गए हैं और एक जो है वो कामा जो है उसका भी फ़र्क नहीं है। जो उसमें ऐसे इश्यूज़ थे जिनके ऊपर तहरीक इंसाफ और ख़ुसूसन इमरान ख़ान साहब जो हैं उनको ये एतराज़ था कि इससे हुकूमत जो है उसको PMLN को या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कोई फ़ायदा हो सकता है। वो तमाम जो है नकात जो कि उन्होंने इमरान ख़ान साहब की पिटीशन में उन्होंने उठाए थे वही बिल्कुल कॉपी पेस्ट करके दूसरी पिटीशन में जो है वो लगा दिए गए हैं। और ये एक कॉपी राइट्स का भी मामला है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है उसका भी मामला है। जो ख्वाजा हारिस साहब जो हैं वो शायद उनको इस बात का इल्म नहीं होगा और हामिद ख़ान साहब जो हैं जो कि इतने बड़े स्टेचर के आदमी हैं, ये तवक्को नहीं मुझे थी कि वो एक इस तरह का चोरी शुदा मटीरियल जो है वो अपनी पिटीशन में लगाएंगे, जो कि ऑलरेडी एक मैटर सुप्रीम कोर्ट में सब जुडिस है और वहाँ पर जो बिल्कुल वही चीज़ें जो है वो उठा के वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप अगर देखिए, मैंने स्टोरी में कर रहा था तो मैंने उस वक्त अपने जो है वो कंप्यूटर पे जो है वो ये चीज़ें खोली। ये एक इसमें मैंने स्प्लिट की हुई है स्क्रीन, इसमें जो ये वाली जो ऊपर वाली पिटीशन है ये है, आपको मैं दिखाता हूँ। ये है जी, ये इमरान अहमद ख़ान न्याजी सन ऑफ इकरामुल्लाह ख़ान न्याजी, ये इनकी पिटीशन है। और इसमें अगर आप इसको हम बिल्कुल इसके नीचे जाते हैं तो इसमें जो ये ड्राफ्ट की गई है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि ये ख्वाजा हारिस साहब हैं और साथ में एक और वकील साहब हैं, मोहम्मद शरीफ जंजुआ और ख्वाजा हारिस अहमद। ये पिटीशन जो है वो उन्होंने ड्राफ्ट की और जो ये नीचे इसके साथ जो दूसरी स्प्लिट स्क्रीन जो है आपको जो नज़र आ रही होगी उसमें भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो पिटीशन है ये है इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन थ्रू प्रेसिडेंट शुएब शाहीन,
اور یہ جو پٹیشن ہے یہ ہے، یہ جو اس میں لائر ہیں جنہوں نے فائل کی ہے، حامد خان صاحب ہیں، عمیر بلوچ صاحب ہیں جو کہ شعیب شہین کے بھائی ہیں، اور مرزا وقاص قیوم۔ اب اس میں جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو دونوں پٹیشنز ہیں اس میں کیا ہونی چاہیے تھی چیزیں، نہیں ہونی چاہیے تھیں، اخلاقی طور پہ جو ہے وہ یہ کیسے ہو گیا، اور پھر یہ جو اگر یہ دونوں جو ہے یہ کاپی پیسٹ کی گئی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی معاملہ بہت ہی گمبھیر ہے۔ جو کاپی پیسٹ چیزیں جو کہ کاپی پیسٹ ہوئی ہیں، ویسے تو اوپر سے ساری چیزیں تقریباً سیم ہی تھی، لیکن جو صفحہ 9 پر ایک جو چیزیں جن کو تکلیف تھی یا عمران خان صاحب جس کا جو ہے وہ باقاعدہ اس کا وہ ہے وہ کرتے رہے، وہ صفحہ جو دونوں کے پیج 9 ہیں ان پہ جو ایک سیکشن 14 کے حوالے سے ہے کہ جو یہ سیکشن 14 جو ہے اس کو جو نکالا گیا ہے۔ اب دیکھیے جو عمران خان صاحب کی پٹیشن ہے اس میں لکھا ہے By removing section 14 from the NAO 1999, the Federation has ensured that it becomes impossible for the prosecution to prove whether white-collar crime against the holder of public office, as a corollary, for the people of Pakistan to hold their chosen representative accountable of their corruption and corrupt practices, and has thereby violated the fundamental rights of the people of Pakistan under Article 9, 14, 19A and 24 of the Constitution۔ اچھا اب جو ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جو نیچے ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ by removing section 14 from the NAO, 1999, the Federation has ensured that it becomes impossible for the prosecution to prove white collar crime against the holder of public office, as a corollary for the people of Pakistan to hold their chosen representative accountable for their corruption and corrupt practices, and has thereby violated the fundamental rights of the people of Pakistan under Article 9, 14, 19A and 24 of the Constitution۔ یعنی کہ پورے کا پورا پیرا جو ہے وہ کاپی پیسٹ اٹھا لیے کر کے کیا گیا، ایک کاما فل سٹاپ یا کسی چیز کی جو ہے وہ کوئی اس میں نہیں دی گئی۔ آگے پھر اس میں مزید سیکشن 14 کے حوالے سے چیزیں دی گئی ہیں جو کہ ہائی کورٹ بار کی جو پٹیشن ہے اس میں بھی سیم چیزیں جو ہیں وہ لکھی گئی ہیں۔ اس کے بعد جو ایک بات تھی کہ جو عمران خان صاحب کی پٹیشن تھی اس میں ایک پیراگراف تھا کہ یہ جو امینڈمنٹس کی گئی ہیں اس میں جو چیف منسٹرز ہیں، پرائم منسٹر ہیں اور جو منسٹرز ہیں ان کو جو ہے وہ ایگزمپٹ کیا گیا ہے، اور اس میں جو عمران خان صاحب نے اپنی پٹیشن میں خدشہ یہ ظاہر کیا تھا کہ ان امینڈمنٹ کی جو ہے وہ بل بوتے پر وہ لوگ جو کہ آلریڈی جن کو جو ہے وہ کورٹ نے سزائیں دے چکی ہے وہ ان کو بھی جو ہے وہ اپنا جو کنوکٹڈ جو لوگ ہیں، جو کنوکٹڈ پرائم منسٹر ہیں کوئی جیسے کہ نواز شریف صاحب ہیں، تو ان کو بھی جو ہے وہ یہ اس جو ہے فیصلے سے مستفید ہوں گے۔ تو اس میں جو یہ دوسری پٹیشن ہے ہائی کورٹ بار کی اس میں بھی سیم وہی چیز لکھی ہے that the impugned amendments constitute a legislative judgment in as much as by virtue thereof not only all the cases pending trial against inter alia the minister, chief minister, prime minister and presidents stand virtually terminated, even those minister, chief minister or prime minister, as much as all other holders of public office and prime ministers who may already stand convicted prior to the promulgation of the impugned amendments have also been provided an opportunity to have their respective conviction undone by taking advantage of the amendments۔ تو یہ دیکھیں یہ دونوں جو ہیں وہ بالکل اس میں یہ جو خان صاحب کی پٹیشن ہے اس میں بھی بالکل یہی لکھا ہے اور بالکل چینج نہیں ہے کہ who may already stand convicted prior to the promulgation of impugned amendments have also been provided an opportunity to have their respective convictions undone by taking advantage by amendments made effective retrospectively۔
تو یہ ایک جو ہے وہ ہوتی ہے کہ ایک جو کہتے ہیں کہ گریٹ مائنڈس تھنک الائک، اور اس میں یہ بھی کہتے ہیں کہ برڈز آف اے فیدر فلوک ٹوگیدر، لیکن وہ بھی جو ہے وہ فلائی کر رہے ہوتے ہیں اس میں ایک تھوڑا سا جو ہے وہ ایک ڈسٹنس ہوتا ہے. تو یہ جو چیزیں آپ کو میں نے دکھائی ہیں اس میں تو بالکل یہ کاپی پیسٹ، اور یہ تو خواجہ حارث صاحب کو جو ہے وہ تو کیس کرنا چاہیے حامد خان صاحب کے اوپر کہ انہوں نے ان کی پٹیشن کی جو چیزیں تھیں وہ کیسے انہوں نے اٹھائیں اور بالکل کاپی پیسٹ کر دیں، بالکل کوئی کامہ بھی چینج نہیں کیا. اچھا صرف یہی نہیں ہے، اس میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں. اب بے نامی دار کی جیسے کہ ایک ڈیفینیشن جو ہے اس کو ری ڈیفائن کیا گیا ہے، اور بے نامی دار کے حوالے سے جو ابھی امینڈ کیا گیا ہے قانون کے، اس میں ایک سرٹن پیرامیٹر جو ہے وہ ڈیفائن کیے گئے ہیں کہ یہ چیزیں ہوں گی تو تب جو ہے وہ بے نامی دار جو ہے اس کا تعین ہوگا. اس کو بھی دونوں جو پٹیشن ہے نیچے جو ہائی کورٹ بار کی پٹیشن ہے اس میں بھی ہو بہو اسی طرح جو ہے وہ کاپی کیا ہے. اور ایسٹس کے حوالے سے بھی مطلب ایک پیرا تھا ایسٹس اور بے نامی دار کا، وہ بھی جو ہے وہ ویسے ہی ان کو کاپی پیسٹ کر کے جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے. تو اس میں ایک اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ایک تو یہ پٹیشن جو ہے اس میں کیا اس طرح اگر کوئی کاپی پیسٹ کی گئی ہے، اب یہ تو کوئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس میں جو ہے وہ کوئی الہام ہوا ہو جنہوں نے پٹیشن ڈرافٹ کی ہے. حامد خان صاحب جو ایک بڑے اسٹیچر کے آدمی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ ان کو نہ پتہ ہو کہ یہ، کیونکہ پٹیشن انہوں نے تیار نہیں کی ہوگی، کیونکہ نیچے جو 2 وکلاء صاحبان کے نام ہیں انہوں نے ہی جو ہے وہ اس پہ ورکنگ کی ہوگی. تو یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس پہ جو ہے وہ میرے خیال میں وکلاء کو بھی جو ہے وہ اپنے طور پہ اس کو دیکھنا چاہیے کہ کیا یہ جو کاپی پیسٹ کر کے جو ہے یہ کیا ایک جو ہے وہ ایک غیر اخلاقی کام نہیں کیا انہوں نے. اور اس طرح کے معاملے میں جو حامد خان جو کہ ابھی جو ہے دوبارہ ان کی جو ہے وہ واپسی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف میں، ان کو بھی جو ہے وہ امبیرس کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور بہرحال اس پہ اب دیکھتے ہیں کہ عدالتیں جو ہے وہ اس پٹیشن کا جو ہے وہ کیا اس پر ڈیسیجن لیتی ہیں. آپ سے مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.